बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रियाज अंजम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। इलेक्शन 2024 8 फरवरी को पोलिंग होने जा रही है और दिन जो हैं वो कम से कम होते जा रहे हैं। उम्मीदवार इस वक्त बड़ी दौड़ धूप लगाए हुए हैं, अपने आवाम के साथ राब्तों में हैं और इस वक्त कॉर्नर मीटिंग्स जल्द से हर तरह की कैंपेन जारी है। हमारा जो सिलसिला है कि हम भी अपने इस हलके में जो उम्मीदवार कंटेस्ट कर रहे हैं उनका पैगाम, उनकी जो पर्सनैलिटी है, उनकी पार्टी के हवाले से और उन पार्टियों के जो मंशूर हैं वो आपके साथ हम डिस्कस करते हैं, आप तक पहुंचाते हैं। इसी सिलसिले को जारी रखते हुए आज हम मौजूद हैं पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग के उम्मीदवार हैं, इंतखाबी निशान कुर्सी पर इंतखाब लड़ रहे हैं, अब्दुल्ला निसार आवान साहब। तो इनके साथ यकीनन आप लोग वाकिफ़ भी होंगे, लेकिन जो थोड़ी बहुत कसर है वो कोशिश होगी कि आप तक हम ये जो है ये सारी मालूमात पहुंचाएं, आपके साथ शेयर करें। इन्होंने अपना कीमती वक्त दिया जिस पर हम इनके शुक्रगुजार हैं। सर बहुत बहुत शुक्रिया कि आप जज़ाकल्लाह जी। असल तो शुक्रिया आपका है कि आपने वक्त निकाला और आप हमारे पास तशरीफ़ लाए, बहुत शुक्रिया। अच्छा, थोड़ा सा ये है जी कि कुछ पार्टियां ऐसी हैं जो बड़ी मकबूल हैं, ठीक है जी, उनका एक लंबा अरसा है मुल्की सियासत में। पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग, इसका थोड़ा सा आप इंट्रोडक्शन देंगे और अपना भी बताइएगा प्लीज़। पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग जो है ये बुनियादी तौर पर तो तकरीबन 2 साल हुए हैं इसको मार्ज़ वजूद में आए, लेकिन जो हमारा एक जिस काम पे हम लगे हुए हैं, ये जो हमारा असल में रूह है जो हमारी इस जमात की और पार्टी की, तो उस पे तो ये लोग जो हैं अल्हम्दुलिल्लाह अरसदराज से हम पाकिस्तान के अंदर इस पे काम कर रहे हैं, क्योंकि बुनियादी तौर पर हमारा जो पाकिस्तान के अंदर रोल रहा है वो खिदमत कर रहा है। हम एक खिदमत की जमात हैं, ज़लज़ला हो, सैलाब हो, कोई भी हादसा हो, तो अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग इसमें पेश रहे हैं। तो ये इसी वजह से कि इस काम को बेहतर से बेहतर करने के लिए हमने ये सोचा कि अगर क्यों ना इस काम को सियासी बुनियादों पर किया जाए। उससे यकीनन एक है कि जो आप लोगों से चंदे लेकर काम करते हैं और एक है रियासती वसाइल जब इस्तेमाल होते हैं। तो अगर रियासती वसाइल ऐसे लोगों के पास हों जो खिदमत का जज्बा रखने वाले लोग हैं, तो यकीनन इससे मुल्क के अंदर बेहतरी आएगी। तो इसी सोच की बुनियाद पर पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग की जो है वो बुनियाद रखी गई है। और मैं अब्दुल्ला निसार अवान चकवाल से मेरा ताल्लुक़ है और अरसा तकरीबन 27 साल से मैं चकवाल में हूँ और चकवाल के गाँव में, देहातों में, शहर में अल्हम्दुलिल्लाह हमारा खिदमत का एक बहुत लंबा काम है। ना सिर्फ ये कि मैं मस्जिद के अंदर इमामत व खिताबत की एक ज़िम्मेदारी है मेरी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस मस्जिद को भी लोगों के लिए खिदमत का एक सेंटर बनाया है। और इसी वजह से जब ये पार्टी मैदान अमल में आई है तो हमने इसको वेलकम किया है और हम अल्हम्दुलिल्लाह इसके प्लेटफॉर्म से, कुर्सी के निशान से इलेक्शन में हैं। और ये जो वेलफेयर का काम है ये पार्टी की जब से बुनियाद रखी गई है तब से है जी, या इससे पहले भी काम होता रहा है? जो लोग इस पार्टी में शामिल हुए हैं, ज़ाहिर है वो मुख्तलिफ़ इलाक़ों से, ज़िलों से ताल्लुक़ रखते हैं, लेकिन चूँकि वो लोग सारे ही जो इस पार्टी के साथ, ज़ाहिर है जब आपकी एक सोच होती है ना, तो उस सोच के साथ मुताबिकत रखने वाला कोई भी प्लेटफ़ॉर्म आपको जब मिलता है तो आप उसके साथ जुड़ जाते हैं। तो ऐसे ही हुआ कि जब खालिद मसूद सिंधु साहब जो एडवोकेट भी हैं, माशाल्लाह जब उन्होंने इस पार्टी की बुनियाद रखी और यही मंशूर जब उन्होंने पेश किया, तो चूँकि हम लोग तो ऑलरेडी इस पे मौजूद थे, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमें ये मुनासिब लगा कि हम इस प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करें इस काम के लिए। अच्छा, यानी आप ऑलरेडी वेलफेयर से पॉलिटिक्स की तरफ आए हैं, वरना पॉलिटिक्स जो कर रही हैं पार्टीज उनमें तो ये कंसेप्ट ही कोई नहीं है कि वेलफेयर की जाए। बिल्कुल मासवाए जमात इस्लामी के या एक आध और होगी। आपकी बात बिल्कुल 100% दुरुस्त है। हम जो इस सिलसिले में यानी सियासत में हमारे आने का जो मकसद है ना, वो भी यही है कि इस मुल्क में जो सियासी माहौल है ना, वो करप्शन का, लूट मार का, खाने पीने का यानी कि बिज़नेस बन चुका है। हालाँकि सियासत जो है अगर हम दीनी हवाले से देखें तो ये अंबिया का काम था, और लेकिन हमारे मुल्क में लोगों ने इस नाम को और इस लफ्ज़ को बिगाड़ के रख दिया और इसका तारुफ़ गलत हो गया। तो बुनियादी तौर पर तो सियासत मुआशरों की तरवीज का और मुआशरों की इस्लाह का और लोगों की खिदमत का नाम है।
ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہی تربیت دی ہے. آپ کی تعلیمات میں آپ دیکھیں گے کہ غریبوں کے کام آتے تھے، مسکینوں کا وزن اٹھاتے تھے، بے سہاروں کا سہارا بنتے تھے، کھانے کی ترغیبیں دیں، لوگوں کو پانی پلانے کی ترغیبیں دیں، بے شمار اس پہ ہدایات اور احادیث موجود ہیں. تو ہم نے اس ٹرینڈ کو، جو ہمارا سیاسی ماحول اس وقت بن چکا ہے کہ جو غریب ہے وہ غریب سے غریب تر ہو رہا ہے، اور جو لوگ جن کے پاس وسائل ہیں، جو وسائل پر قابض ہیں، وہ اوپر لیول کے ہوں یا درمیانے لیول پہ ہوں، وہ لوگ جو ہیں وہ امیر سے امیر تر ہو رہے ہیں. تو الحمدللہ ہم جو مشن لے کر آئے ہیں وہ یہی ہے کہ انشاءاللہ ہم اس ٹرینڈ کو بدلیں گے. ہم انشاءاللہ اس معاشرے کے اندر یہ ٹرینڈ بدلیں گے اور خدمت کو ہی سیاست کا ٹرینڈ بنائیں گے کہ لوگوں کو مجبور ہو جائیں گے کہ جس نے سیاست کرنی ہے وہ انشاءاللہ پاکستان میں خدمت کرے. اچھا جی، خدمت کرانے کے لیے تو بہت سارے لوگ تیار ہوتے ہیں کہ ہمیں یہ مل جائے وہ مل جائے، ٹھیک ہے، اس میں کچھ نو ڈاؤٹ ڈیزرونگ بھی ہوتے ہیں، ظاہر ہے ان پہ آفات آ رہی ہوتی ہیں. لیکن دیکھا یہ گیا ہے کہ ابھی جیسے آپ نے ذکر کیا مسجد کا، اپنی امامت کا، آپ ماشاءاللہ باریش ہیں، ایک مذہبی شخصیت ہیں، لیکن ووٹ دیتے وقت ایجیٹیٹ کرتے ہیں لوگ، اس کی کیا وجہ ہے؟ اس میں یہ سمجھتا ہوں کہ سب سے جو بنیادی فیکٹر ہے نا وہ ان لوگوں کا ہی ہے جو سیاست میں بھی تھے اور مذہب سے بھی تعلق رکھتے تھے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کے اور ان کے جو ووٹر ہیں ان کے درمیان میں ایک گیپ ہے. وہ گیپ مذہب کے نام پہ تو ہم پورا کر لیتے ہیں، لیکن جو ہماری سوشل لائف ہوتی ہے، جو عوامی زندگی ہوتی ہے، اس میں وہ گیپ رہ جاتا ہے. دیکھیں ایک عام آدمی ہے نا، اس کو جو سب سے بڑی ضرورت ہے وہ دکھ کے وقت اس کو سہارے کی ضرورت ہے، تکلیف کے وقت اس کو آسرے کی ضرورت ہے. اگر آپ لوگ وہ سہارا وہ آسرا بن جائیں گے اور اس گیپ کو فل کر لیں گے تو یہ لوگ مذہبی لوگوں سے زیادہ کسی پر ٹرسٹ نہیں کریں گے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ جو کمزوری ہے نا، ہم نے اس کمزوری کو دور کرنا ہے کہ انشاءاللہ، اور ہمیں اللہ کی توفیق سے بھی یہ جو ہماری مہم چل رہی ہے، ہم عوام کے ساتھ رابطے میں آ رہے ہیں، اور ہمارا جو کردار اس وقت معاشرے کے اندر ہم نے پیش کیا ہے اس کی بنیاد پہ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ ہم بنسبتاً دوسروں سے اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے رہا ہے کہ ہم اس سے بہتر انداز میں لوگوں کے ساتھ رابطے میں آئیں. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں لوگوں کی محبتیں اور ان کی عقیدتیں اور ان کا تعاون بھی اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ ہمیں دے گا، اور لوگ ہمارے اوپر ٹرسٹ کریں گے انشاءاللہ. اچھا، دیکھا یہ گیا ہے کہ جو عام شہری ہے، ٹھیک ہے جی، وہ نماز بھی جس امام کے پیچھے پڑھتا ہے اور جمعہ کا ایک بڑی گیدرنگ ہوتی ہے، وہ ان کی باتوں پہ یقین بھی کرتا ہے، فالو بھی کرتا ہے، لیکن جب ووٹ دینے کی بات آتی ہے تو وہ کنی کترا جاتا ہے اور پھر ادھر چلا جاتا ہے. جو اس کا کہنا یہ ہے کہ کل ہمارے معاملات ہوتے ہیں تھانے کچہری کے، اس قسم کی گلی نالی کی سیاست، تو پھر وہ ادھر رجوع کر جاتا ہے. تو یہ اس پہ بھی تو ابھی دینی جماعتوں کا ذکر ہوا ہے. سوری میرا سوال لمبا ہو جائے گا. متحدہ مجلس عمل بھی بنی، سارا کچھ ہوا، جماعت اسلامی بھی ہے، لیکن لوگ رجوع نہیں کرتے. ویسے کہتے ہیں کہ یہ لوگ ٹھیک ہوتے ہیں لیکن ووٹ کے معاملے میں بڑے کنجوس ہیں. دیکھیں آپ کی بات تو 100% درست ہے نا، ہوا تو ایسے ہی ہے، اور یہ ہونے کی وجہ بھی تو وہ گیپ ہے نا جو میں نے عرض کیا ہے کہ دیکھیں ایک آپ امام ہیں مسجد کے، آپ خطیب ہیں، آپ جمعہ پڑھاتے ہیں، آپ بات کرتے ہیں، تو جہاں آپ کتابی باتیں کرتے ہیں نا وہاں عملی طور پہ بھی تو آپ کو پیش ہونا چاہیے. میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث یہاں کوٹ کروں گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اپنی مسجد نبوی میں 1 مہینے کا اعتکاف کروں، 1 مہینے کا، 10 دن کا نہیں، 1 مہینے کا اعتکاف کروں، اس سے زیادہ مجھے یہ پسند ہے کہ میں کسی مسلمان کی تکلیف کو دور کرنے کے لیے اس کے ساتھ چل پڑوں. آپ اندازہ کریں، آپ حدیث کو سامنے رکھیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس، ہاں، یعنی آپ اندازہ کر لیں کہاں مسجد نبوی اس کا اعتکاف 1 مہینے کا، اور کہاں ایک مسلمان کے لیے اس کی تکلیف کو دور کرنے کے لیے اس کے ساتھ چلنا. یہ جو بنیادی فیکٹر ہے نا، دیکھیں نا وہ جو آپ نے فرمایا نا کہ لوگ ان پہ ٹرسٹ کرتے ہیں تھانے کچہری کے معاملات میں، اس کی وجہ یہ ہوتی ہے دکھ کے وقت بندے کو سہارا چاہیے. وہ سہارا اگر آپ بن جائیں گے نا، آپ مسجد سے نکلیں، نماز سے فارغ ہونے کے بعد آپ کسی کی دکھ تکلیف کو شیئر کریں. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو یہودیوں کی تیمارداری کر لیتے تھے، آپ تو کفار کی تیمارداریاں کر لیتے تھے، ان کے دکھ درد بانٹ لیتے تھے. ہاں،
اس لیے وہ ساتھ جڑے بھی ہیں. دیکھیں نا آپ, جو ہمدردیاں لوگوں کی ملی, جو لوگوں کے دلوں میں ایک گواہی تھی کہ وہ اگر وہ کلمہ نہیں بھی پڑھ رہے تو وہ گواہی دیتے تھے کہ آپ صادق بھی ہیں, آپ امین بھی ہیں, آپ شریف بھی ہیں, آپ کریم بھی ہیں. تو یہ ساری جو چیزیں ہیں نا, وہ خدمت ہے پیچھے, وہ آپ کا ایک تعلق ہے ان لوگوں کے ساتھ جو آپ نے اس سے پہلے کیا تھا. تو بنیادی طور پر جو مذہبی لوگ ہیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کمزوری ہم سے رہی ہے کہ ہم نے عوام کے ساتھ وہ تعلق نہیں بنایا جو ان سیاستدانوں نے بنایا. یہ آپ دیکھ لیں کہ وہ دھوکہ بھی دیں گے, فراڈ بھی کریں گے, یعنی ان کو ساتھ لے کر جائیں گے تھانے کچہری میں, پرچے بھی خود کٹواتے ہیں, پھر بتا لیتے ہیں, ہاں پھر ہاں پیسے لیتے ہیں, آدھے ان کو دے کے پولیس کو دیں گے, آدھے خود رکھیں گے, اور اس طریقے سے یہ اور لوگوں کو بھی پتا ہوتا ہے کہ ہمارے ساتھ یہ ہو رہا ہے, لیکن ان کو پاس متبادل کوئی نہیں ہے. اچھا, اس جو آپ نے اب تک بتایا ہے ویلفیئر کے حوالے سے, پھر تو یہ لگتا ہے کہ جو پاکستان مرکزی مسلم لیگ ہے اس کا جو منشور ہے اس کا تو بڑا ایک جو سبجیکٹ ہے وہ خدمت خلق ہے, ویلفیئر کے کام ہے. ابھی آپ کی جو پہلے آپ اپنے چکوال اور تلہ گنگ کے حلقوں کا بتائیں کہ آپ کے کینڈیڈیٹ کتنے کھڑے ہوئے ہیں, اور پھر یہ بھی بتا دیں کہ پورے ملک سے آپ لوگوں کی پارٹی کو کیا رسپانس ملا ہے اس الیکشن میں. پہلی جو بات تھی کہ پاکستان مرکزی مسلم لیگ چونکہ ایک خدمت کی جماعت ہے, تو ہمارا الحمدللہ جو نعرہ ہے وہ یہی ہے کہ ہماری سیاست خدمت انسانیت. یعنی مختصر جو نعرہ ہم لے کر آئے ہیں میدان عمل میں وہ یہی ہے کہ ہم اس مقصد کو فوکس کریں گے, انسانیت کی خدمت کو, مذہب کی بنیاد پہ نہیں, مسلک کی بنیاد پہ نہیں, انسانیت کی بنیاد پہ انشاءاللہ ہم فوکس کریں گے. تو یہی نعرہ لے کر ہم میدان عمل میں آئے ہیں, اور اس وقت پورے پاکستان میں تقریباً 550 کے قریب ہمارے امیدوار مختلف سیٹس پر, جیسے ایم این اے اور ایم پی اے کی سیٹ پر کھڑے ہیں. اور چکوال میں چونکہ یہ 6 سیٹیں تھیں جس میں ہمارے پاس 5 امیدوار جو ہیں وہ این اے 58 پہ بھی ہے, این اے 59 پہ بھی ہے, پی پی 20 پہ ہے, اور پی پی 22 اور 23 میں بھی ہے. پی پی 21 پہ ہم جو ہے نا امیدوار کھڑا نہیں کر پائے. تو اس کا مطلب ہے کہ آپ لوگ ایک بہتر پلاننگ کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں, اور اس کا آپ کو رسپانس کیا مل رہا ہے, آپ جو کمپین کیا کر رہے ہیں کیا اس میں آپ لوگوں کو پذیرائی مل رہی ہے؟ جیسا میں نے عرض کیا کہ چونکہ ہمارا تعلق گلی محلے سے اور ایک عام فرد کے ساتھ ہے, چونکہ ہم خدمت سے منسلک لوگ ہیں الحمدللہ. ہم اس سے پہلے ہی, یعنی سیاست میں تو اب ہم آئے ہیں, ہم اس سے پہلے ہی خدمت کے کاموں میں مصروف ہیں. جیسے یہ مشکل حالات آئے تو ان مشکل حالات میں ہم نے صرف مہنگائی کے خلاف رونا نہیں رویا, ہم نے کچھ عملی طور پر کچھ کرنے کی کوشش کی ہے, اپنے حصے کا دیا جلایا ہے. ہم نے پورے پاکستان میں سستے تندور متعارف کروائے, سستے ہوٹل متعارف کروائے, ہم نے سستے سبزی بازار متعارف کروائے, اس طرح سہولت بازار ہم نے چکوال میں کوئی ایسا پروجیکٹ آپ کا اس وقت رننگ پوزیشن میں ہے؟ جی, چکوال میں ہمارا 15 چوک میں الحمدللہ سستا ہوٹل چل رہا ہے جس میں ہم 10 روپے کی روٹی اور 50 روپے کا سالن, یعنی تقریباً 60-70 روپے میں ایک آدمی جو ہے وہ کھانا کھا سکتا ہے. یہ الحمدللہ تقریباً 1 سال سے زیادہ ہو گیا ہے وہ اس تندور کو چلتے ہوئے ہوٹل کو. اور اسی طریقے سے ڈڈیال میں ہم اس کا افتتاح کرنے جا رہے ہیں, مکمل ہو چکا ہے کام. صدر شاہ کے اندر ہم نے الحمدللہ یہ بنایا, تلہ گنگ کے اندر ہم نے شروع کیا. تو یہ اسی طریقے سے پھر ہم ہر رمضان میں ہمارا ایک پروجیکٹ ہوتا ہے کہ ہم صبح سحری کے وقت کھانا پکا کے تو پورے محلوں کے اندر ہمارے نوجوان, ہمارے ورکرز جو ہیں وہ لوگوں کو جگاتے بھی ہیں, اور جن کے پاس کھانا نہیں ہوتا ہم آفر کرتے ہیں کہ آپ ہم سے کھانا لیں اور اپنی سحری کریں. اسی طرح افطاری کا اہتمام کرتے ہیں. اس طرح ہم نے یہاں اسی مسجد کے اندر الحمدللہ ہم نے سلائی اور کڑھائی کے حوالے سے ایک پروجیکٹ شروع کیا ہے جس میں ہم چاہتے ہیں کہ ہم خواتین کو برسر روزگار کریں, نہ کہ ان کو مانگنے والا چھوڑیں. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ ان کو 6 مہینے کا کورس کروائیں جس میں سلائی کٹائی مکمل ہنر سکھا کے, اس کے ساتھ ساتھ جب وہ یہاں سے فارغ ہوں تو ہم ان کو مشینیں بھی دیں تاکہ وہ اپنے گھر میں بیٹھ کے اگر ایک جوڑا بھی روز کا سیتی رہے نا تو اپنا گھر کا بہترین چولہا چلا سکتی ہے. اس طرح ہم نے نوجوانوں کے اندر جو ہے یہ آئی ٹی کا شعبہ ہے, اس میں آج کل بہت کام ہو رہا ہے سوشل میڈیا پہ اور اس حوالے سے مختلف سائٹس پر. تو الحمدللہ ہمارے پاس یہ جی پروجیکٹ موجود ہے کہ ہم نوجوانوں کو یہ کورسز جو ہے نا وہ فری لانسنگ کے کورسز جو ہیں الحمدللہ وہ بھی کروا رہے ہیں. اچھا, ابھی یہ جو اس وقت کی پالیٹکس جو فی زمانہ چل رہی ہے چکوال میں بھی آپ دیکھ رہے ہیں, جو ایک پارٹی کو وکٹمائز کیا جا رہا ہے, چلیں انہوں نے بھی سوری کسی دور میں انہوں نے بھی یہ کام کیے تھے, تو اس پالیٹکس سے آپ اتفاق کرتے ہیں یا اس بارے میں کیا آپ کے رائے ہے؟ دیکھیں جی, پاکستان ہم سب کا ملک ہے اور جتنے بھی یہاں لوگ رہتے ہیں پاکستانی ہیں.
सब पाकिस्तानियों को ये हक़ हासिल होना चाहिए कि उनके लिए एक जैसा माहौल हो इलेक्शन में, सियासत में, और हर पार्टी आज़ाद हो अपनी कैंपेन करने में, अपने कैंडिडेट्स को खड़ा करने में और लोगों के साथ राब्ता करने में। तो इस वक़्त जो माहौल बना हुआ है, ये माहौल ना सिर्फ़ ये कि पार्टियों के लिए, बल्कि ये हमारे मुल्क के पाकिस्तान के लिए भी सही नहीं है। हम पहले ही बहुत ज़्यादा तक़सीम हो चुके हैं, हमारे अंदर बहुत ज़्यादा नफ़रतें बढ़ चुकी हैं, हम सुबाइयत के झगड़ों में उलझे हुए हैं, हम लिसानियत के झगड़ों में उलझे हुए हैं। ऊपर से अगर हम ये काम भी शुरू कर देंगे तो फिर इस पाकिस्तान को सँभालना मुश्किल हो जाएगा। तो हम ये एज़ ए पार्टी ये समझते हैं कि इस वक़्त के ये हालात हमारे मुल्क के लिए सूदमंद नहीं हैं, ऐसा माहौल नहीं होना चाहिए। सबको आप फ्री जो है वो माहौल दें और लोगों के साथ राब्ते में जाएँ, लोग अपना मंशूर बयान करें, अवाम को अपने साथ मिलाने की कोशिश करें, अवाम जिसको मुंतखब करे वो अपनी हुकूमत बनाए और काम चलाए। लेकिन ये जो इस वक़्त सिलसिला शुरू हुआ है, हम नहीं समझते कि ये पाकिस्तान के लिए और हमारे मुल्क के लिए फ़ायदेमंद हो। एक ये तासर भी उभर रहा है जी कि अभी तो इलेक्शन कुछ दिन पड़े हैं पोलिंग में, लेकिन कुछ पार्टियों का ये कहना है कि ये प्री पोल रिगिंग जो है शुरू हो चुकी है। आप क्या समझते हैं? आप उम्मीदवार भी हैं इस हल्के से। देखिए जी, अब तक की जो हमने मुहिम चलाई है, मैं एज़ ए पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग के उम्मीदवार के तौर पे, हमें अपनी मुहिम में कोई दुश्वारी नहीं हुई। अल्हम्दुलिल्लाह हमने जगह-जगह जहाँ हमसे मुमकिन हो सका, हमने अपने जलसे किए, कॉर्नर मीटिंग्स की, अवाम के साथ राब्ते में आए। और जिस तरह पिछला साबका ये जितना मामला हो चुका है इलेक्शन के हवाले से, कागज़ात की जो है वो जमा करवाने का अमल और ये सारा सिलसिला, तो उसमें तो हम ये समझते हैं इंशाअल्लाह बेहतरी की तरफ हम जा रहे हैं। और मैं नहीं समझता कि ऐसा होगा। इंशाअल्लाह उम्मीद है कि इंतखाबात जो है वो आज़ादा और मुनसिफ़ाना होंगे और ये होने भी चाहिए। ये इलेक्शन कमीशन की ये ज़िम्मेदारी है कि अगर कहीं किसी तबके में कोई ऐसे ख़दशात मौजूद हैं, तो उनको दूर किया जाना चाहिए, क्योंकि इतना बड़ा पैसा लगाने के बाद जब आप इलेक्शन के बाद आप हुकूमत में आएँ, तो फिर पाकिस्तान के अंदर वही जो है वो सिलसिला एहतजाज का और मुज़ाहरों का और बदअमनी का शुरू हो जाए, तो फिर अवाम के इतना बड़ा पैसा लगा के हम क्या हासिल करेंगे? इसलिए इलेक्शन कमीशन को चाहिए कि अगर कहीं किसी जगह पर ऐसे ख़दशात मौजूद हैं, तो उनको फिर फ़ौर दूर किया जाए, ताकि लोग इस इलेक्शन के ऊपर पूरा-पूरा जो है वो यकीन रखें कि ये फेयर एंड फ्री होगा। चलें जी, ये आपकी तो बेस्ट विशेज़ हैं, अल्लाह करे ऐसा हो। हमारे हवाले से, हमारे चैनल के हवाले से अपने हलके के लोगों को आप कोई मैसेज देना चाहें? सबसे पहले तो मैं आपका मशकूर हूँ, माशाल्लाह आपने मुझे मौका दिया है और आपकी वसात से ये मेरी बातें लोगों तक पहुँच रही हैं। अवाम के लिए मेरा ये पैगाम है कि 8 फरवरी में कुछ ज़्यादा दिन बाकी नहीं है। अल्लाह ताला ने आपको मौका दिया है। आप अपनी नमाज़ों के बाद अपनी मस्जिदों में ये दुआएँ माँगते हैं कि ए अल्लाह हमें नेक साले हुक्मरान अता फ़रमा। सही, सही। आप जो दुआ अपनी मस्जिद में बैठ के माँगते हैं ना, वो दिल से नहीं हाँ, अब आपके पास ये मौका है। आपके सामने मैं चकवाल की बात करता हूँ, चकवाल में N58 की सीट पर PP 20 पे, 21-22 पे आपके सामने 10-10, 12-12 बंदे खड़े हैं। जी। अल्लाह ताला ने आपको मौका दिया, आप अल्लाह से माँगते हैं या अल्लाह नेक साले हुक्मरान अता। अब आपके सामने 12 बंदों की लिस्ट है, आपको चॉइस मिल रही है। यूँ समझ लें कि अल्लाह आपको मौका दे रहे हैं कि भई बताओ इन 12 में से नेक साले कौन-सा है? अगर आप खुद अपने लिए नेक साले बंदा तलाश करने के लिए और इनसे चुनने के लिए तैयार नहीं हैं, तो अल्लाह तो समद और बेनियाज़ है, वो आपको खामखा आकर नेक साले हुक्मरान कैसे देगा? इसलिए मेरी आपसे गुज़ारिश है अवामुन्नास से, अल्लाह ने आपको मौका दिया है, 8 फरवरी में 3-4 दिन बाकी है, सोचें। आप चकवाल से नेक साले मुंतखब करें, जेलम वाले मुंतखब करें, गुजरात वाले करें। हर ज़िले से जब एक नेक साले मुंतखब होकर आएगा ना कौमी असम्बली में, तो जो ऊपर फिर बैठेगा वो भी नेक और साले होगा। लेकिन अगर आप उस तरफ नहीं जाएँगे, नमाज़ों के लिए तो आपकी जो है वो आप बड़ी तहकीक करते हैं, अपनी मस्जिद को छोड़कर दूसरे महल्ले की मस्जिद में नमाज़ें पढ़ते हैं कि आपकी उस मस्जिद में नमाज़ नहीं होती, वो इमाम ठीक नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है, उसकी तिलावत अच्छी नहीं है, उसकी आवाज़ अच्छी नहीं है। तो अल्लाह के लिए जिसको आप इस पाकिस्तान का मुस्तकबिल हवाले करने लगे हैं, जिसको आप 25 करोड़ अवाम जिसके हवाले करने लगे हैं, पाकिस्तान का ख़ज़ाना जिसके सुपुर्द करने लगे हैं, ये इससे बड़ी आपकी ज़िम्मेदारी है। कहीं ऐसा ना हो कि आपकी सहूलतकारी की वजह से ऐसा बंदा आकर इस पाकिस्तान पे बैठ जाए जो मेरे ला इलाहा इल्लल्लाह वाले पाकिस्तान को कहीं ऐसा पाकिस्तान ना बना दे कि जो जिस पर हम सब अफ़सोस कर रहे हों। तो इसलिए मेरी आप सारे भाइयों से, अवामुन्नास से बिलख़ुसूस मेरी गुज़ारिश है, अल्लाह ने आपको मौका दिया है,
کم از کم ضمیر کی آواز سنیں. ڈبے کے پیچھے کھڑے ہو کر مور لگانی ہے, کوئی وہاں پر سوائے اللہ کے کوئی نہیں آپ کو دیکھ رہا ہوتا, کسی کی آپ کو مجبوری نہیں ہے. سب سے بڑی مجبوری آپ کو آپ کے رب کی ہے. اللہ کا حکم ہے کونوا مع الصادقین, سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. پارٹیاں آپ کے سامنے ہیں, امیدوار آپ کے سامنے ہیں, آپ ان لوگوں کو جانتے ہیں. میں ایک بات ایڈ کرنا چاہوں گا یہاں پہ. چکوال ہمارا شہر ہے. ایک تو ہم نے باتیں کی ہیں جو ہماری نیشنل لیول کی ہیں, انٹرنیشنل لیول کی ہیں, لیکن چکوال کے حوالے سے میں یہ گزارش کروں گا. چکوال, میں 27 سال سے چکوال میں ہوں. اس وقت آدھے سے زیادہ چکوال پانی کو ترس رہا ہے. پینے والا پانی دستیاب نہیں ہے, سیوریج نہیں ہے. آج ہمارے آپ ملت چوک پہ, مگی روڈ پہ, ڈکو روڈ پہ آپ جائیں, 650 700 فٹ پہ لوگ بور کروا کر پانی, اور وہ بھی پینے کے قابل نہیں ہوتا. اور اتنا لمبا بور عام آدمی افورڈ بھی نہیں کر سکتا. چکوال کا اڈا جو میونسپل کمیٹی کا اڈا ہے وہ ویران پڑا ہوا ہے. ہم رو رہے ہیں کہ ہمارے پاس وسائل نہیں ہے. پاس ایک ٹینکی بھی ہے, 20 ٹینکی, سال سے ہاں, پانی نہیں اس میں گیا, وہ 24 فنکشنل نہیں ہو سکی. تو جو لوگ عرصہ دراز سے یہاں چکوال میں حکمرانیاں کر رہے ہیں, ایم پی ایز, ایم این ایز, کم از کم یار اتنا تو ہمارا حق بنتا ہے کہ ہمارے لوگ ان سے پوچھیں کہ آپ نے 20 سالوں میں 30 سالوں میں ہمارے لیے پانی کا بندوبست بھی نہیں کر سکے. آپ چکوال کو بدلنے کی باتیں کر رہے ہیں, تو کیسے بدلے گا چکوال؟ تو اگر آپ نے بدلنا ہے نا تو سب سے پہلے یہاں سے شروع کریں کہ چکوال کا میونسپل کا اڈا جو ہے اس کو آباد کریں. کروڑوں کی آمدن میونسپل کمیٹی کو ہو, سڑکیں بھی بنیں گی, گلیاں بھی بن جائیں گی, پانی کے مسئلے بھی حل ہو جائیں گے. تو عوام کو چاہیے, عوام اگر شعور کا مظاہرہ کرے گی سب کچھ ٹھیک ہو سکتا ہے. آپ اپنے مفاد کو ختم کر دیں, پاکستان کا مفاد سامنے رکھیں, سب ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ. جی ویورز, آپ نے یہ انتہائی اچھی اور پرمغز جو باتیں ہیں یہ سنی ہیں عبداللہ نثار اعوان صاحب. اور ان کی جو سب سے خوبصورت بات ہے آج کی اس جو ہماری سیٹنگ ہے, اس کا لب لباب جو ہے وہ یہ ہے کہ سیاست برائے خدمت. اور پریکٹیکلی یہ لوگ کام کر رہے ہیں, اور ایسا نہیں ہے کہ 5 سال بعد آنا ہے اور ووٹ مانگنے ہیں, بلکہ ووٹ مانگے یا نہ مانگے, ابھی تو یہ 2 سال ہوئے ہیں فیلڈ میں آئے ہوئے, لیکن ان کی جو ورکنگ ہے وہ سالہ سال سے جاری ہے, اور بلا تمیز و تفریق کسی بھی نہ کوئی اس میں مسلک انوالو ہے, نہ ہی کوئی پولیٹیکل انوالومنٹ ہے. میں بذات خود ان کے پروجیکٹس کو بڑی اچھی طرح جانتا ہوں. تو ان کی بات بھی آپ نے سن لی ہوگی کہ انتخاب آپ کے پاس ہے, جہاں پر آپ نے پرچی پر مور لگانی ہے وہاں پر اللہ کے سوا آپ کے ساتھ کوئی نہیں ہوگا, کوئی آپ کو چیک نہیں کر رہا ہوگا. تو یہ میرے خیال میں بڑا خوبصورت میسج ہے. ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیے گا. شکریہ.